اختیار کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فال، شگون لینا. دور جاہلیت میں ہر طرح کے شگون لیتے تھے لوگ، اچھے بھی اور برے بھی. ابو حسان کہتے ہیں کہ بنو عامر قبیلے کے دو آدمی حضرت عائشہ کے پاس آئے اور کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ابو ہریرہ یہ حدیث بیان کرتے ہیں کہ گھر، عورت اور گھوڑے میں نحوست ہوتی. حضرت عائشہ غصے میں آ گئی، فرمایا اس ذات کی قسم جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر فرقان نازل کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بات نہیں فرمائی، آپ نے تو فرمایا تھا کہ جاہلیت والے ان چیزوں سے برا شگون لیتے تھے. یعنی دور جاہلیت میں ان تین چیزوں کو منحوس سمجھا جاتا تھا، کیونکہ آپ نے تو یہ فرمایا نا کہ کوئی بیماری لا ادوا، یعنی کوئی بیماری متعدی نہیں، نہ برے شگون کی کوئی حقیقت ہے، اور نظر لگنا برحق ہے، نظر لگتی ہے، یہ آپ نے خود فرمایا. اب بتا دیا نا کہ کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں. اور جہاں تک پرندے سے شگون لینے کی حقیقت ہے جو عرب کیا کرتے تھے، تو ابو بردہ کہتے ہیں کہ میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آیا اور کہا امی جان مجھے کوئی حدیث بیان کرے. ام المومنین تھی نا، تو اکثر صاحب ان کو امی بھی کہتے تھے. جو آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو. انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پرندہ اپنی تقدیر کے مطابق اڑتا ہے، یعنی جہاں اللہ نے اس کے لیے مقدر کیا دائیں جانا یا بائیں جانا، وہ اس وجہ سے نہیں دائیں جاتا یا بائیں کہ وہ بتانا جاتا ہے کہ کسی کے لیے کوئی کام اچھا یا برا، یعنی وہ قسمت کے فیصلے نہیں کرتا ایک یا دوسری طرف اڑ کر. اور آپ کو اچھی فال پسند تھی، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. پھر اسی طرح اس کے بارے میں سعد بن ابی وقاص کی ایک حدیث ہے. سعید بن مسیب جو تابعی تھے، انہوں نے سعد بن ابی وقاص سے پوچھا تو انہوں نے جھڑک دیا، یعنی بدشگونی کے بارے میں جب پوچھا تو جھڑک دیا اور کہا تمہیں یہ کس نے کہا ہے، لیکن میں نے نام نہیں بتایا کہ کس نے کہا ہے، یعنی مجھے اچھا نہ لگا کہ میں کسی کا نام کوٹ کروں. انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بیماری متعدی نہیں، کوئی فال بری نہیں، اور نہ الو کا بولنا کوئی اثر رکھتا ہے. اگر بدشگونی ہوتی تو گھوڑے، بیوی اور گھر میں ہوتی، یعنی ہے نہیں، یہ دور جاہلیت کا خیال ہے. اگر ہوتی تو ایسا ہوتا، جب تم سنو کہ فلاں علاقے میں طاعون کی بیماری پھیل گئی ہے تو وہاں نہ جاؤ، اور اگر تم اس علاقے میں ہو تو وہاں سے مت نکلو. تو اس کا کیا مطلب؟ جب یہ منع کیا کہ وہاں نہ جاؤ، اور اگر کسی مجزومی کو دیکھو تو وہاں سے ہٹ جاؤ، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ لگ جائے گی تم کو؟ نہیں، اس کا مطلب یہ کہ احتیاط برتو. کسی بیماری کا لگنا یا نہ لگنا، نفع یا نقصان، وہ صرف اللہ کے اذن سے ہے. چونکہ یہ چیزیں سبب بن جاتی ہیں اور انسان کو وہم میں مبتلا کر دیتی ہیں اور پریشان رکھتی ہیں، اور بہت سی بیماریوں کا تعلق سوچ سے بھی ہوتا ہے، تو جب انسان وہ چیز بار بار سوچنے لگتا ہے تو وہ اس کے اندر بھی کتکتی ہونے لگتی ہے اور وہ چیز اثر کر جاتی. آج کل ڈاکٹر ہر بیماری کا علاج کہتے ہیں ٹینشن نہ لیا کریں. ٹینشن کیا؟ اس چیز کو سر پہ سوار کر لینا. یہ سٹریس اور خوف اور اس طرح کے جو توہمات ہیں، یہ ہمارے اندر ایسے ہارمونز ریلیز کرتے ہیں کہ جو ہماری امیونٹی کو افیکٹ کرتے ہیں، اور پھر واقعی وہ بیماریاں لگنے لگتی ہیں. ایک اور حدیث ہے حضرت جابر سے، کہتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول طائر کل انسان فی عنقہ. جابر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ ہر انسان کا شگون اس کی گردن میں لٹکا ہوا ہے، یعنی وہ خود اپنے اچھے یا برے حالات کا ذمہ دار ہے. اور جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ اگر نحوست ہوتی تو عورت گھر اور گھوڑے میں ہوتی، ان تین چیزوں کا ذکر کیوں ہے؟ بیوی، گھر اور سواری کا، کیونکہ یہ ہر ایک کی ضرورت ہے، اور عام طور پر انسان کا ان چیزوں سے واسطہ پڑتا ہے. گھر میں وہ رہتا ہے، ساتھ اس کا کمپینین، اور پھر باہر نکلے تو سواری. تو امام نووی نے مسلم کی شرح میں لکھا ہے کہ گھر کی نحوست سے مراد اس کا تنگ ہونا، برے پڑوسی اور ان کی اذیتیں ہیں. عورت کی نحوست سے مراد اس کی زبان کی تیزی، یعنی بد اخلاقی، اس کا بے حیا اور بد کردار ہونا. گھوڑے کی نحوست سے مراد اس کا سواری کے قابل نہ ہونا، یعنی اس پہ کوئی سواری نہ کر سکے. بعض گھوڑے اکڑتے ہیں نا، یعنی وہ اگر ان کو آپ اس پہ سوار ہوں تو وہ اگلے ٹانگے اٹھا دیتے. جہاد کے لیے استعمال نہ ہونا، یعنی نیکی کے کام میں سواری کا استعمال نہ ہونا، یہ نحوست ہے. اور یہ بھی کہا گیا کہ قیمت زیادہ مگر استعمال کم. رات ہی میری کس سے بات ہو رہی تھی اور ان کا بار بار اصرار یہی تھا کہ اچھی گاڑی لینے میں حرج کیا ہے،
میں نے کہا اچھی کی حد کیا ہے؟ ایک حد ہونی چاہیے. کہا کہ اگر اللہ توفیق دے کسی کو تو فراری وہ لے لے. تو میں نے کہا وہ تو استعمال کے قابل نہیں ہوتی, وہ سواری کے قابل نہیں ہوتی, صرف شان و شوکت والی. تو چار لوگ بھی نہیں بیٹھ سکتے, دو ہی بیٹھیں گے اس میں, اور پھر سامان بھی نہیں رکھ سکتے. اور پھر ایسی گاڑی سواری کے لیے تو نہیں ہوتی, ایسی گاڑی تو صرف کبھی کبھار نکلنے کے لیے ہوتی, تو اتنا پیسہ اس میں کیوں بلاک کر دیا جائے؟ تو یہ بھی نحوست ہے اس کی. اسی طرح خادم کی نحوست سے مراد اس کا بد اخلاق ہونا, اپنی ذمہ داریوں کو پورا ادا نہ کرنا. اور ایک قول یہ بھی ہے کہ نحوست سے مراد عدم موافقت. عدم موافقت کیا ہوتی ہے؟ کمپیٹیبلٹی کا نہ ہونا, انڈیفرنٹ ہونا, انڈرسٹینڈنگ نہ ہونا, ایک دوسرے کے ساتھ نہ بننا, یہ نحوست ہوتی. ہر وقت لڑائی, ہر بات پہ اختلاف, ہر بات پہ جھگڑا, ہر بات پر فتنہ فساد, ہر چیز الٹ لینا, ہر چیز میں نیگیٹیوٹی, یہ ہے نحوست. کہ انسان اپنی کیا دوسروں کی بھی زندگی حرام کر کے رکھ دیتا ہے, بیوی بچوں کی بھی اور بھی جو آس پاس کے لوگ ہیں. خطابی کہتے ہیں کہ ان تین چیزوں, عورت, گھر اور گھوڑا, اس میں بذات خود کوئی تاثیر نہیں ہے, یعنی ان کے اندر کوئی چیز نہیں ہے, سب اللہ کی مشیت اور فیصلے پر منحصر ہے. تین چیزوں کا اس لیے خصوصی طور پر ذکر ہے کہ انسان کو سب سے زیادہ واسطہ انہی چیزوں سے پڑتا ہے, ورنہ کوئی بھی چیز ایسے ہو سکتی ہے کہ جو انسان کے لیے فائدے کی بجائے نقصان کے ذریعے ہو. اب اگر کسی کو یہ شک پڑ گیا, وہم ہو گیا کہ کسی گھر میں اس کو خوشی ملنے کی بجائے تکلیف ہے, یا اس کا دل نہیں لگتا, یا اس کے لیے ایک وحشت سی ہے, ایک فیلنگ ہوتی ہے نا ہر گھر کی. میں اکثر سوچتی ہوں مختلف بلڈنگز کو دیکھ کر کے, ایک بلڈنگ میں جا کے خاص طرح کی سیرینٹی ہوتی ہے, ایک پیس ہوتا ہے, ایک اچھی فیلنگ ہوتی ہے, خوشی کی سی کیفیت ہوتی, اور ایک میں جا کے وحشت ہونے لگتی ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کچھ شہروں میں, کچھ علاقوں میں, کچھ گھروں میں, کچھ لوگوں کے پاس, کچھ سڑکوں پہ, کچھ ایریاز میں ایک عجیب سی بے سکونی اور وحشت ہوتی, اور کچھ جگہوں پر آپ جاتے تو ایک دم آپ کا دل کھل جاتا ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایک تو یہ کہ اللہ نے ہر چیز کو فرق بنایا, اور کچھ انسانوں کی اپنی خرابیاں ہیں جن کی وجہ سے کچھ علاقے بنجر ہو جاتے ہیں, بارشیں نہیں ہوتی, لوگ وہاں زکوٰۃ نہیں دیتے, صدقہ خیرات نہیں ہوتا, تو وہی زمین جو ہے وہ انسان کے لیے منحوس ثابت ہو جاتی. ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک دن ایک شخص نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پہلے ہم ایک مکان میں رہا کرتے تھے جس میں ہمارے افراد کی تعداد بھی زیادہ تھی اور ہمارے پاس مال بھی بہت تھا, پھر ہم ایک دوسری جگہ منتقل ہو گئے تو ہمارے آدمیوں کی تعداد بھی کم ہو گئی اور مال بھی تھوڑا رہ گیا. آپ نے فرمایا اس مکان کو چھوڑ دو جو برا ہے, اس جگہ میں نہ رہو بس. یعنی اس کا مطلب کیا ہے کہ اگر کسی جگہ رہتے ہوئے انسان کو تکلیف ہے تو پھر کیا کرے؟ ہٹ جائے. حل تو یہی ہے نا, اپنے آپ کو بلا وجہ اذیت نہ دے. اسی طرح اگر بیوی بد اخلاق ہو تو کیا حل بتایا گیا؟ لقیت بن صبرہ سے روایت ہے کہ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری بیوی ہے اور اس کی زبان میں کچھ ہے, یعنی وہ بد زبان ہے. آپ نے فرمایا اس کو طلاق دے دو. میں نے کہا یا رسول اللہ, ایک مدت تک میرا اور اس کا ساتھ رہا ہے اور میرا اس سے ایک بچہ بھی ہے. فرمایا اس کو نصیحت کرو, اگر اس میں بھلائی ہے تو سمجھ جائے گی, اور ایسے مت مارنا جیسے اپنی لونڈی کو مارتے ہو, یعنی غلام و خادموں کو جو مارتے ہو اس طرح نہیں مارنا اس کو, یعنی اس کا ایک مقام ہے بیوی کا. تو بہرحال اس سے بھی رہنمائی ملتی ہے کہ کچھ رشتے تو نہیں چھوڑے جا سکتے, لیکن کچھ رشتے ایسے ہیں کہ جن سے پھر انسان کا رہنا دوبھر ہو جاتا ہے. اگر کوئی شخص ہر وقت گالی دے رہا ہے اور کوئی شخص ہر بات پر نکتہ چینی کر رہا ہے تو آپ اپنا ایمان کس حد تک بچا سکتے ہیں؟ ایک لمٹ ہوتی ہے نا ہر چیز. اور پھر اس میں آپ دیکھیے کہ اس شخص کی وہ نحوست اصل میں کیا ہوئی, پھر کیا ہوئی؟ اس کی بد اخلاقی ہوئی نا, وہ نحوست ہے. بحیثیت انسان اس کے بس میں کچھ نہیں ہے. تو کسی بھی چیز سے کہ یہ کتاب میں نہیں لے رہی کیونکہ یہ کتاب کا رنگ سبز ہے اور ہمارے ہاں سبز رنگ ہم کو سوٹ نہیں کرتا, تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. نہ سبز رنگ میں کچھ ہے نہ کتاب میں کچھ ہے. ہاں اگر کسی کتاب کے اندر کوئی ایسی چیزیں لکھی ہوئی ہیں جو اللہ کو پسند نہیں تو ہو سکتا ہے اس کا کچھ اثرات ہوں, لیکن کسی بھی چیز کی برائی یہ کسی بھی گناہ کی بہرحال اپنی نحوست ہوتی ہے. مگر عام چیزوں کو منحوس قرار دینا یہ درست نہیں, نحوست پکڑنا شرک ہے. علاج اس کا توکل ہے, اور کسی کام سے صرف شگون پکڑ کے رک جانا یہ بھی شرک ہے.